أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور إن الله إثنى عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں ماہ رجب کی بدعات کی طرف جو ہے میں چند اہم باتیں اور علماء اور محققین نے جو باتیں لکھی ہیں چند باتوں کی طرف، چند اہم باتوں کی طرف اشارہ کروں گا انشاءاللہ. سب سے اہم بات، ماہ رجب جس مہینے سے میں اور آپ گزر رہے ہیں، یہ ان چار حرمت والوں مہینوں میں سے ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا منہا اربعۃ الحرم. اللہ رب العالمین نے جو آیت کریمہ میں نے شروع میں پڑھی ہیں، سورۃ توبہ کی آیت نمبر 36، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بے شک مہینوں کی گنتی اللہ کے پاس لوح محفوظ میں 12، اور یہ اس دن سے ہیں جس دن اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا تھا، اور انہی میں سے اللہ نے کہا کہ چار مہینے حرمت و ادب کے مہینے ہیں، یہی مضبوط دین ہیں، لہذا تم ان مہینوں میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو. اور حدیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ مشہور حدیث صحیح بخاری میں ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سال جو ہے 12 مہینوں کا ہے، السنۃ اثنا عشر شہرا منہا اربعۃ الحرم، اس میں تفصیل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی، کہا ثلاثۃ متوالیات، تین مہینے ان میں سے چار مہینوں میں تین مہینے مسلسل ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور چوتھا مہینہ رجب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور رجب مدر الذی بین جمادی و شعبان. تو ماہ رجب یہ حرمت والے مہینوں میں سے ہیں، ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ چار مہینوں کی حرمت کو پہچانے اور نیکی جتنا کر سکتا ہے نیکیاں انسان نیک اعمال اور بھلائیاں کرنے کی پوری کوشش کریں، اور برائیوں سے بچنے کی ہم اور آپ ہر ممکن کوشش کریں، ہر گناہ سے، ہر قسم کے گناہ، غلطی، معصیت، نافرمانی، قتل و خوریزی اور بہت سارے گناہ نافرمانیاں جسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، ان تمام سے بچنا ضروری ہے. اسی کی طرح اللہ نے اشارہ کیا فلا تظلموا فیہن انفسکم، کہ ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. ویسے عام طور سے ہر دن اللہ کی نافرمانی، ہر ہفتہ، ہر مہینہ ہمیں جو ہے اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہے، لیکن یہاں سخت تاکید سے کہا گیا، تاکیدی حکم دیا گیا کہ خاص طور سے ان مہینوں میں ہم ظلم نہ کریں. رجب کے تعلق سے کچھ چیزیں جو ہے جاہلیت میں بھی پائی جاتی تھیں، فرع کے نام سے جو ہے جانور ذبح کیا جاتا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس سے منع کیا. غیر اللہ کے لیے جو ہے ذبح کرتے تھے لوگ، غیر اللہ کے لیے ذبح کرنا حرام ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس سے سختی سے منع فرمایا. اور رجب کے تعلق سے جو ہے جو بدعات لوگوں نے گھڑ لی ہیں، ان میں ایک صلاۃ الرغائب کے نام سے، رغائب کے نام سے جو ہے ایک نماز پڑھی جاتی ہے، اور اس سلسلے میں جو روایت جو ہے بیان کی جاتی ہے، اس روایت کے سلسلے میں پہلے میں روایت ذکر کروں. ایک روایت یہ ہے رجب شہر اللہ و شعبان و شہری، اور کہا جاتا ہے رمضان شہر امتی، کہ رجب اللہ کا مہینہ ہے، شعبان میرا مہینہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کی جاتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے. یہ روایت جو ہے بالکل موضوع ہے. اور اس طرح صلاۃ الرغائب کے سلسلے میں ایک روایت ذکر کی جاتی ہے جس کی تفصیل یہ ہے کہ کوئی بھی شخص رجب کی پہلی جمعرات، رجب کی جو ہے پہلی جمعرات کے دن کا روزہ رکھے، پھر جمعہ کے دن مغرب اور عشاء کے درمیان 12 رکعت پڑھیں، اور اس کی تفصیل بھی جو ہے بیان کی جاتی ہے، اس طرح نماز پڑھیں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ القدر جو ہے پڑھیں، اور 12 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کریں. جب نماز سے فارغ ہو تو
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 70 مرتبہ درود پڑھیں، یہ کہے اللہم صلی علی محمد النبی العمی وعلی آلہ، پھر سجدے میں چلا جائیں، پھر یہ دعا 70 مرتبہ پڑھیں. وہ کیا دعا ہے؟ سبوح قدوس رب الملائکتی والروم. پھر سجدے میں، سجدے سے جو ہے سر اٹھا کر یہ دعا 70 مرتبہ پڑھیں، رب اغفر وارحم وتجاوز اما تعلم انک انت العزیز العادم. اور دوسرا سجدہ بھی اسی طرح کرے، اس کے بعد جو کچھ اللہ سے مانگے گا اس کی ہر حاجت، اس کی ہر ضرورت پوری کی جائے. اس طرح یہ روایت بیان کی جاتی ہے. یہ روایت جھوٹی ہے، من گھڑت ہے. اس سلسلے میں بہت سارے محدثین کے اقوال ہیں. علامہ عبد الرحمن بن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب الموضوعات میں اس حدیث کو جو ہے ذکر کیا ہے، اور علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا قول ذکر کرنے کے بعد کہ موضوع روایت ہے، کہتے ہیں لعلہم لم یخلقوم، کہ اس روایت کے جو رجال ہیں بیان کیے جاتے ہیں، سلسلہ جو سند کا جو سلسلہ ہے رواد کا، راویوں کا، کہتے ہیں کہ ایسے راوی ہیں، ایسے ایسے نام ہیں، شاید وہ اب تک پیدا نہیں ہوئے. اللہ اکبر. تلخیص الموضوعات میں جو ہے ابن الجوزی کے کلام پر مزید تبصرہ کرتے ہوئے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے الفاظ بیان کی. اسی طرح امام رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ماہ رجب کے پہلے جمعے کی رات میں صلاۃ و رغائب کے سلسلے میں جو باتیں بیان کی جاتی ہیں، آپ کہتے ہیں سب کی سب جھوٹی، باطل اور غیر صحیح ہیں. لطائف المعارف میں ہم دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب المجموع، جو مہذب کی شرح ہے، المجموع میں آپ نے کہا کہ یہ بالکل بدعت ہے، یہ گمراہی. اسی طرح محمد بن طاہر الہندی رحمۃ اللہ علیہ نے تذکرۃ الموضوعات میں آپ کا قول منقول ہے، کہتے ہیں بالاتفاق تمام علماء کا اتفاق ہی کہ من گھڑت روایت. اسی طرح امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے الفوائد المجموعہ میں آپ کی مشہور کتاب میں، جس میں موضوع روایتوں کے سلسلے میں آپ نے گفتگو کی ہیں، کہتے ہیں قد اتفق الحفاظ علی انہا موضوع، کہتے ہیں کہ تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے، محدثین کا، کہ روایت بالکل موضوع ہے. اسی طرح ہمارے ہندوستانی عالم عبد الحی لکھنوی حنفی عالم فرماتے ہیں، ان حدیث صلاۃ الرغائب موضوع باتفاق اکثر المحدثین او کلہم ولا عبرۃ بمن خالفهم کائن من کان. آپ کی کتاب الآثار المرفوعہ میں، الآثار المرفوعہ کتاب میں جو ہے آپ نے یہ بات کہی ہے، کہتے ہیں صلاۃ الرغائب والی حدیث بالکل جھوٹی ہے، من گھڑت ہے، اور اس پر اکثر محدثین یا سب محدثین کا جو ہے اتفاق ہے، اور ان کی مخالفت کرنے والے کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا، چاہے وہ کوئی بھی عالم ہو، کتنا بڑا مفتی ہو، امام ہو. کہتے ہیں محدثین کی مخالفت کرنے والے کی بات نہیں مانی جائے. اسی طرح دیکھیں رجب کے تعلق سے چند مخصوص روزوں کے سلسلے میں لوگوں نے جو ہے اپنے عقیدے بنا لیے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں. تو ایک بدعت جو ہے اس ماہ کی روزہ رکھنا ہے. اس سلسلے میں جو روایت یہ لوگ بتاتے ہیں، اس سلسلے میں علامہ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، فرماتے ہیں ما صح فی فضل رجب و فی صیامہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئن. الموضوعات میں آپ نے کہا کتاب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رجب کی فضیلت یا اس میں روزوں کی فضیلت کے بارے میں کہتے ہیں کچھ بھی ثابت نہیں ہے. اسی طرح حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ تبعین العجب بما ورد فی فضل رجب، اس کتاب کے جو ہے صفحہ نمبر 71 میں 71 میں فرماتے ہیں، لم یرد فی فضل شہر رجب ولا فی صیام شیء من معین ولا فی قیام لیلۃ مخصوصۃ فیہ حدیث صحیح یصلو للحجہ. کہتے وہ قد سبقنی الی الجزم بذلک الامام ابو اسماعیل الحروی. کہتے ہیں کہ ماہ رجب کی فضیلت یا اس کے روزوں کی فضیلت یا اس میں کسی متعین دن کے روزے کی فضیلت یا اس کی متعین رات کی قیام کی جو ہے فضیلت کے بارے میں کوئی حدیث صحیح وارد نہیں ہے جو قابل حجت ہو، قابل قبول ہو. اور مجھ سے پہلے یہی یقینی بات کہتے ہیں امام ابو اسماعیل الحروی رحمہ اللہ نے بھی کہی ہے. اسی طرح اور بہت سارے اقوال ہیں. امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر محدثین نے جو ہے اس روایت کو اور رجب کی روزوں کے سلسلے میں جو روایتیں بیان کی جاتی ہیں، کہا کہ بالکل من گھڑت ہیں، جھوٹی روایتیں ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ باندھی گئی ہیں. اور ہم جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو جان بوجھ کر مجھ پر جو ہے ایک حدیث جھوٹ بولتا ہے، ایک حدیث بیان کرتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. سخت وعید. آج کتنی بدعات ہیں، کتنے خرافات ہیں، لوگوں نے خود گھڑ لیے ہیں. دو چیزیں یہاں پر
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت میں کہا، من حدث عنی حدیث فہو یرا انہ کذب فہو احد الکاذبین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو میری طرف سے کوئی حدیث بیان کرے اور جانتا ہے کہ وہ جھوٹی روایت ہے تو دو جھوٹوں میں سے ایک جھوٹا ہے۔ اس کے بارے میں محدثین نے کہا، علماء نے کہا، دو جھوٹوں میں سے ایک جھوٹا، ایک جھوٹا وہ جس نے حدیث کو خود گھڑا ہے، حدیث کو گھڑنے والا وہ شخص، اور دوسرا جھوٹا جو گھڑی ہوئی حدیث کو لے کر، اس نے نہیں گھڑا لیکن گھڑی ہوئی حدیث کو لے کر دوسروں کو بیان کریں، دوسروں کو میسج کریں، اور آج جو ہے واٹس ایپ کا استعمال کرتے ہوئے، فیس بک یا جو بھی وسائل ہیں، جدید وسائل کا استعمال کرتے ہوئے ان جھوٹی باتوں کو دوسروں تک پھیلائیں، وہ بھی اس حدیث کی ضمن آتا ہے، اس وعید میں شامل ہوتا ہے نعوذ باللہ۔ اسی لیے ہم تمام کو چاہیے کہ تحقیق کریں، صحیح تحقیق کریں، صحیح علم حاصل کریں، جو بھی بات ہمیں پہنچانی ہے صحیح معنوں میں جو ہے پہنچانے کی پوری کوشش کریں، کیونکہ موضوع روایت کو بیان کرنا حرام ہے، الا یہ کہ انسان بتانا چاہتا ہے کسی کو کہ دیکھیے یہ حدیث گھڑی ہوئی ہے، یہ جھوٹی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ گھڑی گئی، بتانا الگ ہے، حکم بیان کرنا الگ چیز ہے، لیکن روایت کرنا بغیر تحقیق کے اس کو پھیلانا یہ جرم ہے، یہ سزا، اس کی سزا جو ہے ملے گی انسان کو۔ اسی طرح رجب کی 27ویں رات کی عبادت اور اس کے اگلے دن صبح میں روزہ رکھنا، یہ بھی بدعت جو ہے لوگوں میں آج مشہور ہیں۔ اس سلسلے میں ہم جانتے ہیں کہ ماہ رجب میں جو واقعہ مشہور ہے، اسراء اور معراج کا واقعہ، اسراء بیت اللہ سے بیت المقدس تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رات میں اللہ تعالیٰ لے گئے، جبرائیل علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے، اور وہاں سے جو ہے آپ نے انبیاء کی جو امامت کرائی یہ اس واقعہ، پھر وہاں سے معراج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کرائی گئی، سات و آسمان کی سیر، اللہ سے بات چیت، اور نمازوں کو اللہ نے فرض کیا، اور دیگر بہت ساری چیزیں جو ہے وہاں پیش آئی تھی۔ بہرحال اس سلسلے میں اختلاف ہے علماء کا، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے یہ رات کب ہے، اس کی تاریخ کیا تھی، اس سلسلے میں فتح الباری میں جو ہے آپ نے 10 سے زیادہ اقوال نقل کیے ہیں، اسی طرح دیگر علماء نے جو ہے بہت سارے اقوال ذکر کیے ہیں کہ رات کب ہے۔ بہرحال اکثر جو ہے محققین نے، جیسا علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ ہجرت سے ایک سال پہلے، ہجرت سے جو ہے ایک سال پہلے یہ واقعہ پیش آیا تھا، اکثر لوگ اسی کے قائل ہیں، مولانا صفی الرحمن مبارک پوری ہوں اور دیگر قاضی سلیمان منصور پوری ہوں، دیگر سیرت نگار علماء نے رحمہم اللہ نے جو ہے اس کی طرف اشارہ کیا ہے، اسی کو ترجیح دی ہے۔ بہرحال یہ رات چاہے رجب کی 27ویں رات کو ہو یا اس سے پہلے یا بعد میں ہو، ہجرت سے ایک سال پہلے واقعہ پیش آیا ہو یا اس کے بعد ہو یا اس سے پہلے ہو، بہرحال جو بھی ہو معاملہ، لیکن معراج کی رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی، اسراء کرائے گا یقیناً، لیکن اس سے کہاں ثابت ہوتا ہے کہ ہم اس رات کو جو ہے عبادت کے لیے خاص کریں اور صبح میں جو ہے روزہ رکھیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ اس رات کو منایا، نہ صحابہ کو حکم دیا، نہ امت کو حکم دیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو ایمان کا یہ تقاضا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا تقاضا ہے کہ ہم وہی کام کریں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، اسی کام کو انجام دیں جس کے کرنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے، صحابہ کو بتایا ہے، اور ہم اور آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات امت سے نہیں چھپائی، کوئی بھی خیر کی بات نہیں چھپائی مگر اس کا حکم دیا، کوئی بھی شر کی بات آپ نے نہیں چھپائی مگر اس سے ڈرایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ بالکل بدعت ہیں، گمراہی ہیں۔ اسی طرح ایک رجب کے تعلق سے اور بہت ساری باتیں ہیں، ایک اہم بات ذکر کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں، رجب کے کنڈے، رجب کے جو ہے کنڈے، ایک اور بدعت جو اس ماہ مبارک میں جو لوگ عمل کرتے ہیں وہ ہیں جو ہیں رجب کے کنڈے، اور یہ امام جعفر صادق رحمہ اللہ جو اہل بیت میں سے تھے، اہل بیت میں جو ہے اہل بیت کی طرف منسوب ہیں، مشہور عالم ہیں، امام ہیں آپ اہل بیت میں سے، ان کی طرف جو ہے رجب کے کنڈوں کو جو ہے منسوب کیا جاتا ہے، اور جو ہے ایک کہانی بھی اس سلسلے میں گھڑی گئی ہے، ایک فلاں شخص تھا اس نے ایسا ایسا کیا، اس رات جو ہے اس نے عبادت کی یا کچھ دعائیں مانگی تو اس کا بہت سارا اس کو خزانے ملے، اس طرح کی ایک جھوٹی روایت جو ہے بیان کی جاتی ہیں، اور جعفر صادق رحمہ اللہ کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے یہ بات کہی تھی جو کہ جھوٹ ہیں، سراسر جھوٹ ہیں، کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص جو بھی مسلمان 22 رجب کو میرے نام کی نیاز کے طور پر، میرے نام کی نیاز کے طور پر کنڈے کریں اور میرے ذریعے اپنی حاجت مانگے تو ضرور پوری ہوگی، اگر ایسا نہ ہوا تو کہتے ہیں قیامت کے دن میرا دامن ہوگا اور اس کا ہاتھ ہوگا۔ یہ روایت جو ہے آپ کی طرف منسوب کی جاتی ہے، غور کریں
کہ دیکھیے رسم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں موجود نہیں تھی۔ جعفر صادق رحمہ اللہ کی طرف نسبت کی گئی تو مطلب کیا ہے کہ اس رسم کو لوگوں نے ایجاد کیا بعد میں اور جھوٹی نسبت کرتے ہیں اور اس سلسلے میں ایک جھوٹا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یہ رسم نہیں تھی، یہ بدعت نہیں تھی اور صحابہ نے اس پر عمل نہیں کیا، کسی صحابی نے، اور اہل بیت میں سے بہت سارے بڑے بڑے امام امام جعفر صادق سے پہلے گزرے ہیں جنہوں نے اس کام کو انجام نہیں دیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر کہا گیا کہ امام جعفر صادق جیسے عظیم شخصیت نے اپنے نام کی نظر پر جو ہے کونڈے کرنے کا حکم دیا۔ غیر اللہ کے نام پر نظر ماننا حرام ہے، ہم جانتے ہیں نظر جو ہے نظر صرف اللہ کے لیے ماننا، نظر عبادت، نظر ماننا عبادت ہے، نظر ماننا عبادت ہے اور اس کو ماننا یہ مکروہ ہے، لیکن اگر انسان نظر مان لیتا ہے تو اس کا پورا کرنا واجب ہو جاتا ہے، اگر نظر توڑتا ہے تو اس کا کفارہ وہی ہوگا جو خصم کا کفارہ ہے، کفارۃ النظر کفارۃ یمین۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نظر کا کفارہ وہی ہے جو خصم کا کفارہ، جس کا ذکر اللہ نے سورہ مائدہ میں کیا ہے۔ بہرحال دیکھیں نظر ماننا ایک عبادت ہے اور ہر عبادت کو اللہ کے لیے انجام دینا واجب ہے، ضروری ہے، غیر اللہ کے لیے کرنا شرک ہے بلکہ شرک اکبر ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر ذرا ہم سوچیں کہ 22 رجب کے دن جو یہ خرافات کیے جاتے ہیں، کنڈے بنائے جاتے ہیں اور پوریاں وغیرہ تقسیم کی جاتی ہیں اور بہت سارے امور انجام دے رہے ہیں آج لوگ، اور ہر سال جو ہے نئے نئے چیزوں کو ایجاد کر رہے ہیں، ہم ذرا غور کریں، تاریخ کا مطالعہ کریں، اس تاریخ کے اوراق کی گردانی کریں تو پتہ چلتا ہے کہ امام جعفر صادق کا رجب کے مہینے سے کوئی تعلق نہیں، جیسا کہ محققین نے کہا، علماء نے کہا، نہ ان کی پیدائش کا دن ہے، نہ ان کی وفات کا دن ہے، نہ کوئی بڑا حادثہ، کوئی معرکہ جو ہے اس میں پیش آیا تھا۔ لیکن اگر صحیح معنوں میں غور کریں، تحقیق کریں تو یہ بات ضرور ہے کہ اس میں کوئی چیز ثابت نہیں ہے، بلکہ رافضہ شیعہ کی جو کٹھر جماعت ہے، رافضہ نے جو ہے اس دن اس طرح کی چیزیں، خوشیاں منائی تھیں، انہوں نے کچھ مٹھائیاں تقسیم کی تھیں اور کرتے بھی آج، اور اس کا گہرا تعلق ہے اس 22 رجب کا قصے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبتی برادر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبتی بھائی ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سگے بھائی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے رشتے میں سالے لگتے ہیں، کاتبین وحی میں آپ کا شمار ہوتا ہے اور بہت سارے فضائل آپ کے موجود ہیں۔ 20 سال تک جو ہے آپ نے حکومت کی اور بہت سارے کارنامے آپ کے جو ہے موجود ہیں، میرے پاس اتنا وقت نہیں۔ بہرحال وہ شخصیت، وہ عظیم شخصیت امیر المومنین معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کی وفات 22 رجب کو ہی جن کی وفات 22 رجب کو ہی تھی، اور ان کی وفات پر جو ہے ان رافضہ نے، شیعہ نے جو ہیں خوشیاں منائی تھیں اور مٹھائیاں تقسیم کی تھیں، اور یہی رسم آج بھی موجود ہیں، نعوذ باللہ من ذلک۔ جب یہ صحیح بات ہے، تاریخ سے ثابت ہے، تو ہم مجھے اور آپ کو سوچنا چاہیے، جو لوگ اس دن کو مناتے ہیں، یہ بدعات و خرافات انجام دیتے ہیں، جیسا میں نے کہا روزہ رکھنے کا معاملہ ہو، صلاۃ و رغائب کا مسئلہ ہو، یہ سب من گھڑت روایتیں جھوٹی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم نہیں دیا، اور بدعت ہم جانتے ہیں بدعت گمراہی ہے، کل بدعت ضلالہ اور کل ضلالۃ فی النار، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم تک لے جائے، انسان کو جہنم تک لے جائے، ہر بدعت سے بچنا ضروری ہے۔ اور اسی طرح قیامت کے دن جو بدعتی لوگ ہیں، حوض کوثر کے پانی سے جو ان کو محروم کر دیا جائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتیوں کو پلائیں گے، وہاں ایک جماعت آئے گی جن کو روک دیا جائے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے، اس فرشتے جواب دیں گے، انک لا تدری ما حدث بعدک، کہ آپ نہیں جانتے کہ آپ کے انتقال کے بعد ان لوگوں نے نئی نئی چیزوں کو اپنے دین میں، شریعت میں جو ہے شامل کر لیا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سنیں گے تو غصے کے مارے کہیں گے سحقن سحقن لمن غیر بعدی، کہ دوری ہو ان لوگوں کے لیے جنہوں نے میرے بعد دین کو بدل دیا۔ اللہ اکبر۔ اور یہ معاملہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر، ایک صحابی رسول کی وفات پر، ام المومنین، میں نے کہا ام المومنین ام حبیبہ کے بھائی، ام المومنین ہماری امتیوں کی جو ہے ماں ہیں، ماں کا بھائی کیا کہلاتا ہے؟ ماموں کہلاتا ہے۔ آپ کا احترام، آپ کا ادب ضروری ہے شرعاً، اور یہ جو رشتے اللہ تعالیٰ نے دینی رشتے ہمارا بنایا ہے، ہمارے ماموں لگتے ہیں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نسبتی برادر، ان کی وفات پر خوشیاں منانا، نعوذ باللہ، دشمنوں کا ساتھ دینا، جس طرح اور بہت ساری بدعات لوگوں نے ایجاد کی، یہاں بھی جو ہے اس کا پس منظر یہ ہے، حقیقت یہی ہے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ صحیح معنوں میں صحیح دین کو پہچانیں، صحیح دینی تعلیمات کو پہچانیں، اس کو تحقیق کریں، عمل کریں صحیح چیزوں پر، اور جو بھی غلط ہیں تحقیق کریں، اللہ سے دعا کریں، محققین اور جو بھی علماء ہیں علماء حق ان کا تعاون لیتے ہوئے جو ہے معلومات حاصل کریں، جو بھی غلط بات ہیں بدعات و خرافات خود بچیں، دوسروں کو بچانے کی پوری کوشش و سعی کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں صحیح دین کو پہچاننے، دینی تعلیمات صحیح تعلیمات پر عمل کرنے، دوسروں تک پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائیں، اور بدعات و خرافات ہر گمراہی سے اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔